बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, तमाम दुरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद के लिए। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है फराज अहमद और आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं उस टॉपिक की शुरुआत में कुरान मजीद की आयत मुबारका से करूँगा, कुल्ले नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे मौत के बारे में। कुल्ले नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, मौत का जायका हर शख्स को, हर नफ्स को चखना ज़रूर है, ख्वाह वो कोई भी हो। नाज़रीन, मौत एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए इंसान जो यौम अलस्त में वादा कर कर आया है कि एक दिन रूह उसकी वापस जाएगी, वो यौम अलस्त के मुताबिक है कि उसने दुनिया में आना है और वापस उसी की बारगाह में लौटकर अल्लाह की जाना है। मौत का जब नाम आता है तो एक वहशत सी जहन में तारी हो जाती है कि क्या इंसान मौत के बाद देखता है। नाज़रीन, मौत एक ऐसी चीज़ है कि जिसका जहन में सोचें तो वहशत तारी हो जाती है, और वो वहशत इंसान के साथ कैसी है वो कुछ बताने लगा हूँ। जब इंसान रज़ाए इलाही से इंतकाल कर जाता है तो इंतकाल कर जाने के बाद फरिश्ते अब उसे अपनी गिरफ्त में फरिश्ते उसे पकड़ लेंगे। अब वो इधर उधर नहीं जा सकता, अब वो कहीं भी नहीं जा सकता। अब ख्वाह हमें उसके लिए कुछ ऐसे अमल करने हैं कि अब जो उसका सफ़र आगे होने वाला है, हम ऐसा क्या क्या चीज़ें उसके लिए पढ़ें, क्या क्या उसको तैयारी करके उसके सफ़र में दें कि उसका सफ़र आलम बरज़ख का, जिसका क़यामत तक कोई पता नहीं, ना किसी मासूम की हदीस ना कुरान की कोई आयत मौजूद है कि कब तक वो सफ़र चलेगा। कभी सोचें तो दिल दहल जाता है कि अगर किसी इंसान को एक ऐसी जगह पर बंद कर दिया जाए कि जहाँ छोटी सी जगह हो, उसके हाथ बंधे हों, उसके पैर बांध दिए जाएं और वहाँ उसे एक गड्ढे में बंद कर दिया जाए, तो सोचें उसकी क्या हालत होगी। और मरने के बाद तो इंसान कहते हैं हिसाबो किताब के लिए फिर ज़िंदा किया जाता है और उस पर तमाम अल्लाह अपने हिसाबो किताब अपने फरिश्तों को भेजकर लेता है। आज हम जिस बारे में बात करने वाले हैं वो है नमाज वहशत। जी हाँ, कब्र की वहशत को ख़त्म करने के लिए ही इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम सरकार ने इस नमाज को बताया। सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये आले मोहम्मद हैं, ये आले रसूल हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम सरकार की हदीस है, मौला फरमाते हैं कि जो बंदा नमाज वहशत को पढ़कर किसी मुर्दे के लिए पढ़कर उस पर इसाल करता है, उसकी तरफ से पढ़ देता है, तो अल्लाह उसकी कब्र में हज़ारों फरिश्तों को भेजता है जो नूरी होते हैं और वो क़यामत तक उसकी कब्र को रोशन रखते हैं और कुशादा कर देते हैं। दूसरी रिवायत में ये आता है कि जो शख्स इस नमाज को पढ़ेगा वो खाली उसके लिए नहीं, अपने लिए भी उसको उसका सवाब मिलेगा, वो किसी मरहूम के लिए पढ़ रहा है। अब जाहिर है मरने के बाद इंसान इधर उधर तो कहीं नहीं जा सकता और फरिश्तों ने उससे पकड़ लिया है, तो नहीं उसकी तैयारी करके उसको सफ़र पे रवाना करना है। इलामा है एक मौलाना साहब थे, उनका नाम था मौलाना नूरी साहब। वो इस नमाज वहशत कब्र को हर इशा की नमाज के बाद पढ़ा करते थे, डेली बेसिस पर, हर रोज़ रोज़ाना पढ़ा करते थे। अचानक सुबह के वक्त वो अपने घर से बाहर निकल रहे थे कि उन्हें एक शख्स मिलता है और उनके पकड़कर हाथ चूमने लगता है। तो मौलाना नूरी साहब ने उन्हें कहा कि तुम कौन हो और तुम ऐसा अमल क्यों कर रहे हो। उसने कहा कि आपका नाम मौलाना नूरी साहब है। उसने कहा जी मेरा नाम मौलाना नूरी साहब ही है, मेरा नाम मौलाना नूरी साहब ही है। उसने कहा मेरा दोस्त परसों मरा था और वो कल रात मेरे ख्वाब में आकर मुझे कहता है कि मौलाना नूरी साहब का शुक्रिया अदा करना, उनकी नमाज वहशत पढ़ने की वजह से अल्लाह ने मुझ पर अज़ाब कब्र के अज़ाब को ख़त्म कर दिया। तो एक बात तो तय है, मौला ने फरमाया कि उस नमाज को पढ़ने से कब्र में अज़ाब नहीं होगा, उसकी कब्र को फरिश्ते कुशादा कर देंगे, नूर से भर देंगे। तो अब इस नमाज के बारे में ही हम बात करेंगे। ये नमाज वहशत 2 रकत नमाज की तरह होती है और इस नमाज को अदा इस तरीके से किया जाएगा कि हम पहली रकात में अलहम्द के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे 1 मरतबा और फिर रुकू और फिर सजदा। जब हम दूसरी रकात में खड़े होंगे पढ़ेंगे अलहम्द के बाद 10 मरतबा सूरह कदर इन्ना अंज़लना
10 مرتبہ الحمد کے بعد اس سورہ قدر کو پڑھیں گے اور نماز اسی طریقے سے اپنی دوسری رکعت بھی قیام رکوع سجود کر کے سب کچھ جب ہم پڑھ لیں گے سلام کر کے ہم نے 10 مرتبہ یہ لفظ پڑھنا ہے۔ عربی میں نہیں پڑھ سکتے تو آپ اردو میں پڑھ لیں، میں آپ کو عربی میں بتا رہا ہوں۔ اللہم وابعث ثواب فلاں، اللہم وابعث ثواب فلاں۔ یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 10 مرتبہ یہ اس شخص کا نام لے کے کہیں کہ یا اللہ اس نماز کو میں نے فلاں شخص کے لیے پڑھا جو اس دنیا سے اب رخصت ہو چکا ہے۔ یا نماز وحشت اسی لیے بتائی گئی کہ اگر کوئی پڑھ لے تو اس کی قبر نوری ہو جائے گی، قیامت تک فرشتے اس کی قبر کو کشادہ رکھیں گے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایسی بھی مولا کی تعلیمات، سرکار محمد و آل محمد کی تعلیمات کو پڑھنا، اور پھر یہ سوچئے کہ انہوں نے کیا کیا عمل بتائے ہیں کہ جو شخص دنیا سے ہی جا چکا ہے اس کے لیے اگر ہم پڑھ دیں تو وہ کتنا خوش ہو جائے گا۔ جب یہ پڑھی جاتی ہے اس کے پڑھنے کے بعد اس مردے پر جو موت کی وحشت سے لرزہ خیز گھبرایا ہوا ہوتا ہے اس کی وحشت اس نماز کو پڑھنے سے ختم ہو جاتی ہے، اب وہ بے خوف ہو جاتا ہے۔ ناظرین، میرا کام تھا آپ کو اس نماز کا بتانا، اور جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو گھر والوں کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا بیت رہی ہے۔ اس کا کوئی بڑا گھر سے چلا گیا ہے، سربراہ گھر سے رخصت ہو گیا ہے، لوگ تو کھائیں گے اور چلے جائیں گے، گپے لڑا کر اپنے گھروں کو جا کر سو جائیں گے، لیکن مولا علی نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ جب کوئی جنازہ دیکھو تو خوف حاصل کرو اور شکر کرو کہ اللہ نے تمہیں مہلت دی ہے، اللہ نے تمہیں مہلت دی ہے، اس وقت کے لیے اپنے آپ کو ٹھیک کرو۔ اور نہج البلاغہ میں مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ موت تو خود تمہاری حفاظت کرتی ہے، تم موت سے گھبراتے کیوں ہو؟ کی زندگی کم ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی نیکیاں زیادہ ہیں، تو اللہ نے اسی لیے پہلے بلا لیا کہ وہ کوئی گناہ نہ کر لے۔ اس چیز کو سوچا کریں۔ خدارا آخری پیغام میں یہی دینا چاہوں گا کہ اپنی زندگی میں نماز کو شامل کریں، قرآن مجید کو شامل کریں، درود پاک کا ورد کریں، کلمہ پڑھتے رہا کریں۔ کیا پتہ زندگی کتنی رہ چکی ہے۔ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گا۔ اب آپ کے ساتھ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ایک چیز، جب کوئی دنیا سے چلا جائے تو یہ 3 کام آپ لازمی کریں۔ ان میں سے پہلا کام تو میں نے آپ کو نماز وحشت بتا دی، اس کا فائدہ بھی بتا دیا۔ دوسرا کام، آپ اس کے نام پر صدقہ نکال دیں، 100 روپے دے دیں، کسی غریب کو کھلا دیں، مسجد میں ڈال دیں، ضرور کریں۔ اور تیسرا یہ کہ آپ درود پاک، درود تنجینہ کے بعد ہے درود تاج، درود کشف اور درود اہل قبول۔ اس درود کو لازمی اس دن پڑھیں تاکہ جب وہ دنیا سے جائے تو اس کے دل میں اب خوف نہ ہو کہ جب میں لحد میں اتروں گا تو یہی پڑھائی میری حفاظت کرے گی، کیونکہ قبر میں جب مردہ لیٹتا ہے اور عذاب الہی آنے والا ہوتا ہے تو یہی نمازیں ہیں جو اسے عذاب قبر سے نجات دلا سکتی ہیں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا ایک اسی ٹاپک کے ساتھ جو میں نے بتائی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک سب کا سایہ اب نیا آنے والا سال سب لوگوں پر اچھا ہی رکھے، اور سب کے نصیب اچھے کرے، بہنوں کے نصیب اچھے کرے، بھائیوں کے بھی نصیب اچھے کرے، اور دعا یہی ہے کہ ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں بات کروں گا کہ جب کچھ لوگ قبرستان میں جاتے ہیں اور قبرستان میں جانے کے بعد ایک مزاحیہ دوست یہ کہتا ہے انداز میں کہ اے سونے والوں، تم کب میری دعوت کرو گے؟ تو ایک قبر سے آواز آتی ہے کہ اگلے جمعرات کو آ جانا۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر قبرستان سے آواز آ جائے کہ اگلے جمعرات کو آ جانا تو پھر مردہ کہہ رہا ہے، سوچیں کیا حالت ہوئی ہوگی۔ بہرحال اپنی جو ویڈیو ہے وہ میں یہیں پر روک رہا ہوں۔ انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کیا واقعہ تھا اور کیا سلسلہ تھا کہ جب واقعی ایک مردے نے لحد کے اندر دنیا والوں کو بلایا اور وہ جہان دکھایا اور کیا کیا کیا۔ بس گزارش ہے کہ وہ ویڈیو
اور میری بھی ہے خواہش کہ میں بہت جلدی آپ سے یہ واقعات شیئر کرتا جاؤں، اور کیونکہ میرا ایک اگلا بھی میری انفارمیٹیو ویڈیوز سٹارٹ ہو جائیں گی اسلامی کے ساتھ ساتھ، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے فرحات احمد کو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔